औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व इतरतिही बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ आपका मेज़बान शौकत ओवैसी और कोहिनूर टीवी की लाइव ट्रांसमिशन में प्रोग्राम आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं इस्तिखारा। कमो बेश रोज़ाना आप 6 से 7 बजे के दरमियान हमारा ये प्रोग्राम मुलाहिज़ा कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं और आपको अच्छी तरह ये बात अज़बर हो गई है कि हमारा ये जो प्रोग्राम है ये आपकी कॉल्स पर डिपेंड करता है, आपकी कॉल्स पर मुश्तमिल है। आप टोटली इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी के किसी भी मुश्किल मरहले पर आप किसी परेशानी का शिकार हैं, तकलीफ़ का शिकार हैं, तो हमें कॉल कीजिए। रूहानी तौर पर आपकी रहनुमाई के लिए हमारे पास मुस्तनद उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा हुआ करते हैं और वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके लिए रूहानी वज़ाइफ और इस्तिखारा करते हुए आपके मसले का हल तलाश कर रहे होते हैं। तो आप हमें कॉल कीजिए, टीवी की स्क्रीन पर हमारा नंबर आ रहा है, आप हमें कॉल कीजिए और हमारे प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। उलमाए किराम तशरीफ़ फरमाएँ, यकीनन आपकी रहनुमाई करेंगे। पहले जो आलिम दीन मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है, मुमताज़ व मोहतरम आलिम दीन है, उस्तादुल उलमा हैं, कोहिनूर टीवी पर आप इन्हें गाहे बगाहे मुलाहिज़ा करते रहते हैं, देखते हैं, जानते हैं। एक कसीर तादाद इनसे मोहब्बत करने वालों की मौजूद है। तशरीफ़ फरमाए हज़रत अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सब खैरियत से। दूसरे हमारे मेहमान मुमताज़ मोहतरम आलिम दीन हैं और मुरीद के से इनका ताल्लुक़ है। कोहिनूर टीवी की स्क्रीन पर नए नहीं हैं, पहले भी आप इन्हें मुलाहिज़ा कर चुके हैं। तशरीफ़ फरमाएँ हज़रत अल्लामा मौलाना राना अब्दुल्ला सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सब खैरियत से? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। नाज़रीन किराम, अभी प्रोग्राम शुरू होने से पहले वैसे ही बरसबील तस्करा कह लें कि हम कुछ बातें कर रहे थे तो जिक्र निकल आया टेंशन का और ख़ास तौर पर किबला हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब से हम ये बात कर रहे थे कि जब हम किसी बीमारी की तरफ जाते हैं या कोई किसी बीमारी का हम पर हमला होता है, हम पर किसी बीमारी का अगर हमला होता है तो बुनियादी तौर पर हम ये डिस्कस कर रहे थे और पीर साहब फरमा रहे थे कि वो हमारी बेसब्री का नतीजा भी होता है। यानी कोई तकलीफ़ आप पर आई है, कोई परेशानी आई है, कोई मुआशी मुश्किल है, किसी और कोई तकलीफ़ में है, किसी का इंतकाल हो जाता है, आप जिससे बहुत मोहब्बत करते हैं वो दुनिया से चला जाता है, तो आप एकदम से टेंशन में चले जाते हैं और आप तकलीफ़ में आ जाते हैं। तो जब हम बात ये कर रहे थे कि उस टेंशन और तकलीफ़ के वक्त जो है अगर आप सब्र कर लें, उस तकलीफ़ के मरहले पर, उस अज़ियत के मौके पर अगर थोड़ा सा सब्र कर लिया जाए। फॉर एग्ज़ाम्पल एक बंदा है, उसको परेशानी है, माशी मसाइल का शिकार है, आजकल कोविड की वजह से वैसे ही पूरी दुनिया में मामलात बड़े संगीन तर हैं, तो बहुत से अहबाब ऐसे भी हैं कि जो इन मामलात को लेकर बड़े परेशान होते हैं और फिर एकदम जिसे हम आमतौर पर कहते हैं कि टेंशन की कैफियत में चले जाते हैं। उठते बैठते उन्हें एक ही फिक्र होती है कि जी वो बस मेरा ये मसला और मैं कर्जदार हो गया और मेरे रोज़गार का मसला। अल्लामा साहब ये फरमा रहे थे कि अगर थोड़ा सा हम सब्र का दामन थाम लें, उस वक्त अगर हम थोड़ा सा टेंशन को अपना टेंशन से रिलीज रहें और थोड़ा सा हम ये सब्र का दामन थाम लें कि नहीं, ये रात मुश्किल ज़रूर आई है, एक काली रात ज़रूर है, लेकिन इसकी सुबह होनी है, कल सुबह भी होनी है। अगर सुबह आती है तो उसके बाद शाम भी है, दोपहर भी, मौसम बदलता रहता है, वक्त बदलता रहता है, टाइम बदलता रहता है। लेकिन अब बंदे का काम ये है कि हमें यकीनन कुरान और हदीस से भी हमारी यही रहनुमाई मिलती है कि भाई सब्र करो, सब्र करो, मुश्किल आ जाए सब्र करो, नमाज से सहारा लो और सब्र करो। लेकिन हम ये नहीं कर रहे होते और टेंशन में आ जाते हैं, परेशानियां, और फिर उसका नतीजा ये होता है कि हम बीमारी की तरफ जाते हैं, शुगर हो जाती है, बीपी हो जाता है, मुख्तलिफ अमराज का शिकार हो जाते हैं। अल्लामा साहब से गुफ्तगू करेंगे कि भाई इससे बचा कैसे जाए, ये आ जाती है, इससे हम नजात कैसे हासिल करें, इस पर बात करेंगे। पहले कॉलर हमारे प्रोग्राम के पहले इन्हें शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। सर मसला ये है कि मेरा बेटा है, वो 4 साल हो गए हैं शादी को। अच्छा, तो कोई वजीफा वगैरह बताइए कि वो अल्लाह ताला अपना कर्म कर दे। मतलब कर्म औलाद नहीं हुए, औलाद के हवाले से? जी जी, बच्चे नहीं हुए? जी जी तो ठीक। दूसरा मसला है मेरी बेटी के रिश्ते का मसला है। अच्छा ठीक है, ठीक है मेरे भाई, बिल्कुल आपको बताते हैं इंशाल्लाह। वो एक दो तो हुआ था, फिर वो नहीं आए दोबारा में, मतलब। अच्छा ठीक है, सब्र रखें, सब्र इंशाल्लाह। सब यही बात कर रहे थे कि सब्र करना है और नमाज से सहारा लेना है, तो इंशाल्लाह कर्म जरूर होगा।
حضور ان کو جواب بھی دیجیے گا اور تھوڑا سا اس موضوع پہ بات بھی ہو جائے کہ ہم جو بیماریوں کی طرف جاتے ہیں، یعنی ٹینشن اور پھر شوگر ہو جاتی ہے، پھر بی پی کا شکار ہو جاتے ہیں، پھر ہارٹ کی طرف چلے جاتے ہیں، بہت سارے امراض میں گرفتار ہو جاتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری از خود بلائی ہوئی چیزیں نہیں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک سیدی یا رحمت للعالمین۔ بہت شکریہ قبلہ اویسی صاحب، آپ نے ماشاءاللہ خوبصورت تمہید سے آج کے اس پروگرام کا آغاز کیا۔ جزاک اللہ ہم سب کی خیر فرمائے، آمین۔ بات آپ نے ٹھیک کی ہے۔ پہلے میں اپنے بھائی کی جو کال ہے جی انہیں ان کی رہنمائی کرتا ہوں۔ میرے بھائی، آپ ایک اپنے ذہن میں بٹھا لیں، اگر کوئی مشکلات آ رہی ہیں یا کوئی بیٹی کے رشتے کے متعلق اگر کوئی ڈیلے ہو رہا ہے، تاخیر ہو رہی ہے، یا آپ کے بیٹے کا کوئی ایشو ہے، تو اولاد کا مسئلہ ہے، تو یہ جتنے بھی سسٹم نظام اور سارا کام ہے یہ میرے مالک کے ہاتھ میں ہے۔ بے شک بے شک۔ ہم اس کے بندے ہیں، وہ ہمارا وکیل ہے اور سب سے بڑا وکیل ہے۔ انشاءاللہ ایک تو آپ نماز کی پابندی کریں، جو ہمارا سب سے بڑا درس ہوتا ہے، جو ہماری سب سے بڑی لوگوں کو ایڈوائس اور نصیحت ہوتی ہے۔ سب سے زیادہ جب سے پروگرام کا آغاز ہوا ہے جس بات پر ہم زور دیتے ہیں وہ ہے نماز۔ نماز میں صبر بھی ہے، نماز ہماری مدد بھی کرتی ہے، نماز ہر دکھ کا مداوا بھی ہے۔ کیا بات! اور جتنے مسائل اور مشکلات میں ہم گھرے ہوئے ہیں، اگر ہم 5 وقت کی صحیح معنوں میں نماز پڑھ لیں اور نماز پڑھنے کے بعد اللہ کے حضور میں ہاتھ بلند کر کے دعا کریں کہ مالک تو مہربانی فرما دے، میرا نہیں خیال کہ ہمارے مسائل وہ حل نہ کرے۔ وہ تو ہر پکارنے والے کی وہ دعا کو قبول فرماتا ہے، اس کی پکار کو سنتا ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ۔ وہ تو جو بھی سوال کرتا ہے، جو مانگتا ہے، جو دعا کرتا ہے اس کی پوری کرتا ہے۔ ایک تو نماز کی پابندی کریں، بیٹی کو بھی کہہ دیں، بیٹے کو بھی کہہ دیں۔ ایک میں آپ کو وظیفہ بتا رہا ہوں کہ وہ بیٹا بھی کرے اور وہ بیٹی بھی کرے، اولاد کے لیے بھی ہے اور شادی میں تاخیر کے لیے بھی ہے، دونوں ایک ہی وظیفہ ہے۔ آپ نے جب عصر کی نماز آپ پڑھ لیں، بیٹی پڑھ لے، بیٹا پڑھ لے، تو 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد 313 مرتبہ یا ظاہر ہو یا باطن ہو، یا ظاہر ہو یا باطن ہو، یہ آپ کا بیٹا بھی پڑھے، وہ پڑھنے کے بعد دعا کرے اللہ کے حضور میں اولاد کے لیے۔ آپ کی بیٹی جب پڑھ لے تو وہ دعا کرے اللہ کے حضور میں کہ اللہ میرے لیے آسانیاں اور میرے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرما دے اور میرے باپ باپ کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے۔ بیٹی اپنا تصور، اپنا مقصد رشتے کا رکھے اور بیٹا اولاد کا رکھے۔ یہ انشاءاللہ 21 دن پڑھیں اور اللہ کے گھر میں دعا کرتے رہیں، انشاءاللہ بیٹی کا رشتہ بھی ہو جائے گا اور اولاد بھی اللہ تعالیٰ فرما دے گا انشاءاللہ۔ صحیح، ایک کالر کو شامل کرتے ہیں جناب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میری بہن۔ ہاں جی، پر میں نے یہ کہنا تھا کہ میں نے نا اپنا مسئلہ بتانا تھا کہ ہم نے ابھی بھی کے نا لڑائیاں بہت رہتی ہیں، ہمارا ہوا بڑا چھٹا ساری زندگی 38 سال شادی کو ہوئے، ابھی وہ اپنی بہن کے ساتھ ہی وہ لگے ہوئے ہیں، اسی کی مانگتے ہمارے گھر سے نا جو جھگڑے میں ختم ہوتے۔ پلیز مجھے ایسا بتائیں کہ میرا میاں جو ہے نا کم از کم اپنے بیوی بچوں میں اپنا میرے وہ بہن اپنے گھر میں میرے بھائی کے ساتھ خوش ہو گیا، اور میرا میاں جو ہے نا بس ادھر کی ادھر ادھر کی ادھر رہتے ہیں، ویسے جب اکیلے ہوں کئی دفعہ ٹھیک رہتے، کئی دفعہ وہ گھر میں جھگڑا نہیں ختم ہوتا۔ صحیح۔ نماز کی پابندی ہوتی ہے آپ کے گھر میں؟ ہاں جی ہاں جی، شکر ہے اللہ کا، نماز پڑھتے ہیں، حج نے بھی کیے ہوئے ہیں، میں نے بھی کیے ہوئے ہیں، عمرے کیے ہوئے ہیں۔ نہیں عمرے تو آپ نے کیے ہیں، حج بھی کیے ہوں گے آپ نے بہت سارے، اس سے ہماری وہ نہیں ہے، وہ آپ کا ایک انفرادی فعل ہے، لیکن اب میں نماز کا پوچھ رہا ہوں کہ آیا فجر سے عشاء تک کی نماز کی پابندی آپ کے گھر میں ہوتی ہے؟ الحمدللہ الحمدللہ، نمازیں ساری پڑھتی ہوں، وظیفے بھی کرتی رہتی ہوں جیسے کوئی بتا سکتا۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ بس مجھے کچھ نہیں، میں کہتی ہوں گھر میں تو پاگل۔ دوسرا ایک اور پوچھنا تھا، جی جی، میرا دماد ہے، اس نے نا بھائی بلا رہا ہے دبئی میں، اس کو
क्या वो चला जाए वहाँ जाके जाना उसका काम जो सेट बैठेगा उसका, ठीक। इस्तिखारा करवाना था उसकी। जी ठीक है। अल्लामा साहब क्या फरमाते हैं झगड़ों के हवाले से कि इनके घर में झगड़े रहते हैं और 38 साल हो गए शादी को ना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नबी अल्लाह। लबाशी साहब, आपका और पूरी टीम का शुक्रिया अदा करते हैं कि आज एक दफ़ा फिर मिल बैठने का मौका मिला। दूसरी जो बात इस बहन ने की है कि मेरा शोहर का और मेरा झगड़ा हो रहा है, तो इसमें शाह वलीउल्लाह साहब फरमाते हैं कि जिस घर में मियाँ बीवी झगड़े ना, उनका इत्तेफाक ना हो। पहले बात आपकी तवील हो जाएगी, इसलिए पहले एक ब्रेक है, हमें वक्फे पर जाना है। वक्फे से आके इंशाल्लाह आपसे कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, एक मुख्तसर सा वक्फा है, वक्फे के बाद आएंगे इंशाल्लाह। हमारी बहन ने जो सवाल किया उसका जवाब देंगे। हाजिर होते हैं वक्फे के बाद। खुशामदीद नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम इस्तिखारा आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इस्तिखारा में, इस प्रोग्राम में आपके इल्म में है कि आपकी कॉल्स को शामिल किया जाता है। ज़िंदगी का, हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे मसाइब, मुश्किलात, परेशानियाँ, तकालीफ़ें हैं। उनसे बचने के लिए कौन सा वजीफ़ा पढ़ना है और वो ख़त्म हो जाए उसके लिए कौन सा वजीफ़ा पढ़ना है, इस हवाले से हमारे उलमाए किराम आपकी रहनुमाई फरमाते हैं। आप कॉल कीजिए, टीवी की स्क्रीन पर हमारे नंबर आ रहे हैं और हमारे प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। अल्लामा साहब क्या फरमाएंगे हमारे भाई ने जो सवाल किया था मियाँ बीवी वाला? जी, मियाँ बीवी के झगड़े का। उसमें तो मैं यही कह रहा था कि शाह वलीउल्लाह साहब ने फरमाया है कि सूरह जुमा जो है ना, उसको 11 मरतबा रात को ईशा के बाद पढ़ें। वो पानी पे फूंक लगाएं, खुद भी पिए, मियाँ साहब को अपने को पिलाएं। अच्छा, तो इंशाल्लाह ताला ये झगड़ा खत्म हो जाएगा। सूरह जुम्मा का विर्द होना चाहिए। अच्छा सर, इनके लिए ये कोई भी मियाँ बीवी जो बहुत लड़ते हैं? हाँ, मियाँ बीवी के लिए तो ये आम है ना, 11 मरतबा सूरह जुम्मा ईशा के बाद पढ़ लें। अच्छा, सूरह जुम्मा है भी कोई 1.5 सफ़े की है? हाँ, ज्यादा लंबी भी नहीं। हाँ जी, एक पूरे सफ़े की भी नहीं है। जी जी, मेरे पास जो किताब में है वो तकरीबन एक बड़ा बड़ा है, जो बड़ा लफ्ज़ होंगे ना। ये 2 रुकू हैं, एक रुकू छोटा है, एक रुकू बड़ा है, बस आधे मिनट में भी हो जाती होगी, एक सफ़ा बन जाती है। तो ये सबसे अफजल है। अच्छा, हाँ जी, तो इसमें ये बरकत है कि मियाँ बीवी का झगड़ा खत्म हो जाता है। सही, ठीक है, बिल्कुल ठीक है जनाब। अच्छा हुजूर, वो दूसरा जो सवाल किया था उन्होंने अपने दामाद के वाले सवाल था मेरा ख्याल है, कहीं जाना चाहता था। हाँ, वो दुबई जाना चाहता। हाँ, वो चले जाएं इंशाल्लाह। अच्छा, अल्लाह बेहतर करेगा। ठीक है, दुबई जा सकते? जी चले। ठीक है। किबला पीर साहब ने दोनों सवाल के, एक सवाल का जवाब पीर साहब ने अता फरमाया कि दुबई अगर जाना चाहते हैं मेरी बहन तो जा सकते हैं। और घर में झगड़ा जिन मियाँ बीवी में बहुत होता है, बहुत लड़ते हैं ना जो मियाँ बीवी, जिनके घरों में अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं, 11 मरतबा सूरह जुमा खातून जो है, बीवी साहिबा जो है, वो रात को पढ़ के ईशा के बाद पानी पे दम करें, खुद भी पिएं और अपने हस्बैंड को भी पिलाएं। इंशाल्लाह घर से ये नौसत खत्म हो जाएगी। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन। मेरा नाम। वालेकुम सलाम। जी, सवाल क्या करेंगी? वालेकुम सलाम। सवाल करें मेरी बहन। मेरे घर में लड़ाइयाँ झगड़े बहुत हैं और अच्छा, शौहर से लड़ाई है? लड़ाइयाँ झगड़े बहुत हैं और रिश्ते जो आते इनकार हो जाता है। अच्छा, ठीक है, रिश्तों से इनकार होता है और घर में लड़ाइयाँ झगड़े बहुत हैं। आपके रिश्ते से इनकार होता है? जी। अच्छा ठीक है। आपकी एज कितनी है? 24। ठीक है, ठीक है मेरी बहन, हमारे साथ रहें। बिल्कुल अल्लामा साहब आपको जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया। जी हुजूर, क्या फरमाते हैं? रिश्ते का मामला है बच्ची का और घर में लड़ाई झगड़े, वही बात, वही सवाल रिपीट हो गया। टेंशन हो रही है ना। जी जी। मेरा बेटा इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। आप एक तो नमाज की पाबंदी करें और सुबह उठकर 1 मरतबा सूरह यासीन पढ़ा करें और 3 मरतबा सूरत रहमान पढ़ा करें। 27वें पारे में है। ये आप मामूल अपनी ज़िंदगी का बना लें कि आपने इसको डेली पढ़ना है। उसके बाद पानी दम करके जितने घर वाले हैं सबको पिला दिया करें। ये लड़ाई झगड़े जो है ना, ये ख़त्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। सूरह यासीन की तो क्या बात है। हाँ जी। और फिर सूरह रहमान तो सुभान अल्लाह, दोनों ही अपनी जगह। कुरान का दिल है और दूसरी जीनत है। वो जीनत है, वाह वाह, दुल्हन है कुरान।
اچھا حضور یہ بتائیں کہ اس کو ہم جو عشاء اور فجر کی جو تخصیص ہے مطلب کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں دن میں، یا عشاء کے بعد ہی ضروری ہے، یا فجر کے بعد ہی سورہ رحمان کی تلاوت ضروری ہے؟ اصل میں دیکھیں قرآن ہے، قرآن کے لیے تو جب چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن چونکہ صبح صبح ہوتی ہے، اس کے صبح پڑھنے سے سارا دن انسان کا سکون میں رہتا ہے. کیا بات. دیکھیں نا جب قرآن کا وہ دل ہے تو سورہ یاسین پڑھیں گے تو سارا دن آپ سکون میں رہیں گے، جہاں جہاں جائیں گے خیر و برکت ہوگی. اگر کوئی کاروبار کرتے ہیں تو اللہ اس کاروبار کو اور بڑھا دے گا. صرف اس لیے ہمارے فقہا کہتے ہیں کہ صبح پڑھنا چاہیے. ایک کالر ہے جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں جو ہوں لاہور سے بات کر رہی ہوں. میں سرکاری گھر کی کوشش کر رہے ہیں ہم لوگ. اچھا. تو وہ استخارہ کر کے بتا سکتے ہیں کہ وہ مل جائے گا کہ نہیں؟ مل جائے گا کہ نہیں ملے گا؟ جی ٹھیک ہے میری بہن، بالکل بتاتے ہیں آپ کو. علامہ صاحب کیا فرماتے ہیں؟ اس کے لیے یہ تھوڑی سی محنت کریں، اللہ رب العزت عطا کرے گا. یہ دروشی کی کثرت کریں زیادہ تر، کہ 5 وقت کی نماز ہے، ایک تسبیح دروشی پڑھیں درود ہزارہ کی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ وہ مل جائے گا. اور کوشش جاری رکھیں. کوشش جاری رکھیں درود شریف کی برکت سے. ہاں درود. صحیح. ٹھیک ہے. اچھا حضور ہم جو بات کر رہے تھے، ہم نے گفتگو کا آغاز کیا تھا کہ ٹینشن اور پھر ٹینشن سے آنے والی بیماریاں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹینشن از خود تو بندہ نہیں لیتا، حالات و واقعات کے تحت وہ گرتا چلا جاتا ہے. لاکھ کوشش کرے کہ یار میں ٹینشن سے بچ جاؤں، میں اس بات کو نہ سوچوں، میں نہیں سمجھتا کہ وہ بچ سکتا ہے. کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیں ٹھیک ہے آپ کی بات کہ نہ چاہتے ہوئے بعض دفعہ انسان کو ٹینشن آ جاتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آزمائشیں ہیں، جیسے اللہ پاک نے قرآن پاک میں سورۃ البقرہ میں فرما دیا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. واہ واہ. اب اس جملے پر یہ ساری ہیں کہ اللہ تعالیٰ خوف دے کے آزما رہا ہے، اللہ تعالیٰ بھوک پیاس دے کے آزما رہا ہے، پھلوں میں کمی. ٹینشن والا یہ پوری آیت پڑھ لے، جان لے کر مال لے کر، یہ ساری اللہ یہ آزمائشیں ہیں. سبحان. اب ان آزمائشوں سے جو بندہ صبر کر جائے گا اس کے لیے تو خوشخبری ہے. اگر وہ صبر نہیں کرے گا، بے صبری میں چلا جائے گا تو ٹینشن ہے. ٹینشن ہے وہ ٹینشن، اس کے بعد بیماری ہے. ٹینشن کا جیسے ہم بات کر رہے ہیں. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں جناب. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں پیر صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ میں نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، وہ اس طرح پڑھنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم؟ صحیح. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بالکل بتاتے ہیں. اچھا یہ بھی ایک بڑا اہم سوال ہے، جو پڑھنے پڑھانے والے ہیں نا وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ یار یہ میری بہن میں نے یہ جو بتایا نا یہ بالکل آپ نے ایسے پڑھنی ہے. اور اگر سورۃ فاتحہ پڑھ رہی ہیں تو یہ کوشش کریں کہ صبح کی سنت اور فرض کے اگر درمیان ٹائم اتنا رکھ لیں کہ اگر ویسی صاحب یہ بڑا کمال کا وظیفہ ہے، اور یہ ہمارے پیر و مرشد کا بھی تھا اور ہمارے بزرگوں کا وظیفہ. فرض اور سنتوں کے درمیان، فرض اور سنت کے درمیان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اگر 41 مرتبہ ڈیلی پڑھا کریں اور اس کے بعد دعا کیا کریں، اس میں اللہ نے شفا رکھی. کیا بات. پانی دم کر کے سارے گھر والوں کو پلائیں، انشاءاللہ ہر قسم کی بیماری سے اللہ تعالیٰ اسے شفا دیتا ہے. تو بسم اللہ کی میم لام کے ساتھ ملا کے. اچھا اس کی کوئی خاص وجہ، کوئی ریزن، کوئی؟ بس اسلاف کا ایک طریقہ ہے، اسلاف کا، اور اس سے برکت ہوتی ہے، فائدہ ہوتا ہے. صاف ظاہر ہے کہ جو اسلاف کا طریقہ ہو وہ حکمت سے خالی نہیں ہو سکتا. کوئی جیسے سرکار کی کوئی سنت ایسی نہیں ہے کہ جو حکمت سے خالی. اب بزرگوں کے طریقے ہیں مختلف چیزوں کے، جس طرح اوقات ہیں پڑھنے کے. قرآن وہی ہے، اس کے مختلف اوقات ہیں، اس کو اس ٹائم پہ پڑھیں. بعض صورتیں ایسی ہیں جو حدیث میں حدیث پاک سے ان کی تعداد بھی آ جاتی ہے کہ یہ آپ نے پڑھنا ہے. تو اس طرح جس طرح سورہ یاسین کی فضیلت ہے، سورۃ رحمان کی فضیلت ہے، سورۃ مزمل شریف کی، سورۃ واقعہ کی فضیلت بیان کی گئی ہے کہ رزق کے لیے. کیا بات. تو یہ بے شمار ایسے وظائف ہیں جو حدیث پاک سے مطلب ان کی ثابت ہیں. صحیح بالکل ٹھیک. یہ اسی طرح یہ ہمارے بزرگوں نے اسلاف نے یہ طریقہ بتایا. بالکل ایسے ہی ہے. سورہ فاتحہ تو جناب کیا بات ہے اس کی، تو میں اگر وہ اس کی شرح پڑھ لی جائے، اس کی تفسیر پڑھ لی جائے تو اس میں پتہ نہیں کتنے نام ہیں اس کے. رافعہ، شافعہ، کافعہ، صبح مسانی، پتہ نہیں 7 آیتوں والی. علامہ صاحب کیا فرماتے ہیں؟ ٹینشن، پریشانی، تکلیف. آج مجھے کوئی ٹینشن میں لگ رہے ہیں آپ بھی.
نہیں میں تو ٹینشن میں نہیں ہوں. مجھے لگ رہا ہے کہ آپ بھی ٹینشن میں, کہیں ایسا تو نہیں کہ موضوع کا اثر ہو جاتا ہے نا بندے پہ؟ موضوع کا اثر میرے اوپر نہیں ہوتا. اچھا, کیا فرماتے ہیں؟ اصل میں نا ٹینشن جو ہے نا یہ کچھ تو ایسا ہوتا ہے کہ ہم جان بوجھ کر لے لیتے ہیں. ہاں, عادتاً ہر بات کو سوچتے رہنا, ہر بات کو کرتے رہنا. تو کچھ خالق کائنات کی طرف سے ہیں, جیسے پیر صاحب نے فرمایا ہے کہ خالق تو آزمائش کرتے ہیں نا اپنے بندے. ہاں جی, کہ میں دیکھتا ہوں یہ بندہ, اس کو خوف, اس کو موت کا ڈر, رزق کی کمی, بیماری آ گئی, تو اس وقت اگر وہ اس کو لے کر بیٹھ گئے تو پھر وہی کام ہوگا. اگر صبر کر گیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے خوشخبریاں سناتا ہے, بشارتیں دیتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ نماز کی پابندی کریں جب بھی کوئی ٹینشن آئے, کیونکہ یا ایھا الذین آمنوا نستعین بالصبر والصلاۃ, اے ایمان والو جو پریشانی آئے, مصیبت آئے, نماز سے مدد لو, نماز کی پابندی کرو. اصل میں ہم نماز کی پابندی نہیں کرتے, کیونکہ حضور غوث ثقلین تو فرماتے ہیں جو بے نماز ہے اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو, بے نماز کا جنازہ نہ پڑھو. تو حضور غوث ثقلین فرماتے ہیں جس گھر میں ایک آدمی بے نماز ہو 70 دن رحمت کا فرشتہ نہیں آتا. اللہ, حدیث پاک بھی یہی کہتی ہے. اللہ, اس لیے نماز کی پابندی ہوگی تو ٹینشنیں ختم ہوگی. جب نماز کی پابندی نہیں تو پھر ٹینشنیں تو ہوں گی. اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ گھر میں نماز پڑھی جائے, کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ کثرت سے درود پاک پڑھا جائے. واہ, یہی کام ہے, اسی سے سکون آ سکتا ہے زندگی میں. وہ بلے شاہ صاحب نے فرمایا تھا نا کہ راتی جاگے شیخ صدا میں, راتی جاگن کتے تیں تھیں اتے, مالک دا در نہیں چھڑ دے پاویں مارو 100 جتے تیں تھیں اتے, اٹھ بلیا چل یار منا نہیں تے بازی لے گئے نے کتے. وہ جو یہ اشعار ہیں حضور, میں سمجھتا ہوں کہ امام غزالی بھی اشارہ فرمایا آپ نے کہ اگر کتے کی جو خصوصیات ہیں, جو کتے کی جو عادات ہیں, اگر وہ انسان میں آ جائے, کچھ عادات ایسی ہے کہ وہ انسان میں آ جائے تو وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے, صبر کرتا ہے. اچھا, صبر کا مفہوم کتے سے بھی سمجھ میں آتا ہے کہ اچھا کچھ مشائخ نے تو منع بھی فرمایا, کہتے ہیں یار یہ کیا صبر ہے, مل گیا تو کھا لیا, نہیں ملا تو صبر کر کے بیٹھ گئے. آپ کیا فرماتے ہیں؟ ہماری پوزیشن وہی ہے, اگر پریشانی آ گئی تو پریشان ہو گئے, اگر اچھا خاصا بن رہا ہے, مل رہا ہے, سب کچھ آ رہا ہے, جا رہا ہے, مست گھوم رہے ہیں, نماز کا ہوش نہیں, کسی بات کا ہوش نہیں. دیکھیں مسلمان جو ہے نا, مسلمان پر زیادہ تر آزمائشیں آتی ہیں. دیکھیں وعید بھی ہے اور نوید بھی ہے. کہیں وعید ہوتی ہے, نافرمانی میں چلے جائیں گے تو وعید آ جائے گی. وعید جو ہے اگر ڈرانے کا مسئلہ ہے یا وعید سنا دی گئی ہے تو یہ بھی ایک مقصد یہ ہے کہ اس کو تنبیہ کرنے کا ہے کہ بالفرض اگر آپ نے ماہ صیام کے روزے نہیں رکھے تو آپ نماز عیدگاہ تک نہ آئیں. یہ وعید ہے. کیوں نہ آئیں؟ کہ تاکہ ان کو تھوڑا سا احساس دلایا جائے, تنبیہ کی جائے بھی تم حقدار ہی نہیں ہو نماز پڑھنے کے, عید کے حقدار ہی نہیں ہے. یہ عید کی نماز تو ایک خوشی ہے, یہ مسرت کا موقع کس کے لیے کہ جنہوں نے ماہ صیام کا احترام کیا, جنہوں نے روزے رکھے. نوید جو ہوتی ہے یہ انہیں پھر خوشخبری, جس طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا وبشر الصابرین, کہ جو ان تمام مراحل سے گزر کے صبر کر گیا, ہر ایک اللہ اسے خوشخبریاں سنا رہا ہے, اسے بشارت دے رہا ہے کہ بھئی تو نے صبر کیا. یہی ٹینشن ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنی ٹینشن سے کیسے نکلا جائے. تو انسان جو ہے وہ جب اللہ تعالیٰ کے ذکر کی طرف مائل ہو جاتا ہے تو ذکر بھی بے شمار ٹینشن سے اسے نکال دیتی ہے, کیونکہ اس کی مقصد کیا ہے توجہ کا ہٹانا اس چیز سے. ایک آپ کے سامنے کوئی مسئلہ کھڑا ہو گیا, آپ جب تک وہ مسئلہ آپ کے مائنڈ میں گھومتا رہے گا آپ ٹینشن میں رہیں گے. اب آپ نے وہاں سے توجہ کیسے لے کے جانی ہے, آپ کوشش بھی کریں تو نہیں جاتے, لیکن آپ جب اللہ کے ذکر میں چلے جائیں گے, نماز بھی تو واقعی مثلات الذکری, نماز بھی تو اللہ کا ذکر ہے, بالکل ایسے. اس لیے ہم اس پہ جو کہ اللہ کے بندو یہ جو پیروں کے پاس جاؤ, سب کچھ کرو, لیکن کم از کم جو اللہ کا فرض ہے اگر تم وہ ادا نہیں کرتے وہ کیا کرے گی. میں تو سیدھا کہہ دیتا ہوں کہ میرا کوئی شخص وہ وظیفہ نہ پڑھے جو میں یہاں بیٹھ کے بتا رہا ہوں, جو نماز نہیں پڑھتا. کیوں بھائی؟ عبادت جو ہے فرض پہلے ہے, وظائف پہلے نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک بریک ہے جناب, پھر بات کرتے ہیں اس پر انشاءاللہ. ناظرین محترم, ایک مختصر سا وقفہ, حاضر ہوتے ہیں وقفے کے بعد.
खुश आमदीद नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम इस्तिखारा आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। हज़रत अल्लामा पीर हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब, हज़रत अल्लामा राना अब्दुल्ला सिद्दीकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं आपकी रहनुमाई के लिए। वज़ाइफ आप पूछ सकते हैं अपने किसी मसले के लिए, शादी के लिए और किसी और मसले के लिए, इस्तिखारा के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। और दोनों मुअज़्ज़िज़ व मोहतरम मोहतशम शख्सियात तशरीफ़ फरमाए आपके सवाल का जवाब देने के लिए। अच्छा क़िबला हुज़ूर, हम बात कर रहे थे बीमारी, आप गुफ्तगू हमारी यहाँ ख़त्म हुई थी कि वो जो टेंशन है वो फिर बीमारी ले आती है, फिर बीमारी के साथ जनाब एक नया एक बाप खुल जाता है तकालीफ का। ज़ाहिर है जब बीमारी आएगी तो फिर हॉस्पिटल भी जाना, फिर वो रोज़गार का मसला, फिर अस्पतालों के चक्कर। तो क्या ही अल्लाह रब्बुल ज़ुल जलाल ने बड़ी खूबसूरत आपने बात की कि सब्र का और नमाज का बड़ा आसान सा वजीफ़ा बता दिया गया कि यार कोई मुश्किल आ जाए, परेशानी आ जाए, तकलीफ़ आ जाए तो इसका सहारा ले लो। अच्छा, सहारा लेने के बाद भी, यानी नमाजी होने के बाद भी और वज़ाइफ भी पढ़ने के बाद भी अगर मुश्किलात ख़त्म ना हो फिर हम क्या समझेंगे? इस पर कलाम करते हैं, एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी बहन। जी हफीजुल्लाह साहब सुन रहे हैं आप? हाँ हाँ जी, बात आपकी आवाज़ सुन रहे हैं। जी जी। अच्छा, तो वो रहते हैं कि मैं ना सूरत मोहम्मद पढ़ रही हूँ। हाँ जी, तो वो मुझे मतलब बताएं कि ये मतलब सेव वगैरह के लिए है। आपने किस चीज के लिए पूछी थी सूरह मोहम्मद? मैंने ना किसी और औरत से पूछा था उनसे। अच्छा, वो सुन के फिर आपने पढ़ना शुरू कर दिया? आप कहते हैं ना कि पढ़ लिया करिए अगर आपको भी कोई मसला हो। ओके ओके ओके, ठीक है जी, ठीक है। मुझे बता दें, बस आप ज्यादा तरह बात जरूर के बताई हुई उन्होंने। जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आप बिल्कुल तवज्जो से आप सुनिएगा, किबला पीर साहब इंशाल्लाह बताते हैं आपको। जी क्या फरमाते हैं? असल में मेरी बहन कह रही है कि मैंने शायद किसी से सुना। हाँ, वो कॉल सुनी होगी उन्होंने। मेरी बहन ऐसे नहीं होता कि जो बंदा को कॉल करता है और उसकी कॉल उसके मुताबिक हम उसको मुजाहिद बताते हैं, साथ मेरे नाम भी पूछते हैं, सारा कुछ आप वालदा का नाम भी पूछते हैं। अगर आप उधर मैं ये अर्ज कर रहा था, जिस तरह हमारी ये बहन ने अभी कॉल की है और ये फरमा रही थी कि सूरह मोहम्मद जो है मैंने पढ़ ली, किसी से सुना, जैसे अभी हमारी कॉल्स आती हैं फिर आप बता रहे होते हैं तो पढ़ना शुरू कर दिया। हम लोग क्यों नहीं समझते इस बात को कि भाई ये जो मैं मेडिकली अगर बात करें कि भाई ऑगमेंटन जो है वो एंटीबायोटिक है, लेकिन एंटीबायोटिक वो कहाँ कहाँ इस्तेमाल करनी है ये आप डॉक्टर के पास जाके पूछते हैं ना, डॉक्टर से कहते हैं यार बताना जरा ऑगमेंटन कैसे इस्तेमाल करनी है। तो हम कुरान को या इन चीज़ों को इतना आसान कैसे ले लेते हैं कि यार वो उसके लिए कहा था ना तो मैं भी पढ़ना शुरू कर दूं, या फलां के लिए कहा था तो मैं भी शुरू कर दूं। ये मेरी बहन ये कतई इस बात इंशाल्लाह हफीजुल्लाह सोहरवर्दी साहब आपको मजीद इस पर बात करेंगे, लेकिन दो चार बातें मैं ऐड कर रहा हूं इसलिए कि खुदारा थोड़ा सा समझने की कोशिश करें कि कुरान और सुन्नत जो है या कुरान जो है या जो नमाज है या जो अल्लाह के अहकामात हैं, हम इसे बहुत हल्का ले लेते हैं। हम एक नाचने गाने वाले को बुलाते हैं ना अपने घर शादी में, तो जनाब एक रात के उसको 2-2.5 लाख 3 लाख रुपए दे देते हैं। लेकिन मस्जिद में जाते हैं, इमाम साहब अगर ऐलान कर दे मिंबर से कि भाई मस्जिद की छत डल रही है तो भाई आप सब ताउन करें, तो बड़ी मुश्किल से हमारी जेब से 500 या 1000 का नोट निकलता है। इल्ला माशाल्लाह बहुत करने वाले अहबाब भी हैं, ऐसी बात नहीं है, लोग करने वाले भी हैं, लेकिन जो नहीं मकसद अक्सरियत में देखने में ये आता है कि 1500 का नोट बड़ी मुश्किल से निकलता है और कहाँ एक रात में अपने बच्चे की शादी पर लाखों उड़ा देते हैं। कहने का मकसद ये है कि अल्लाह के अहकामात, कुरान, मस्जिद, दीन, नमाज, इन चीज़ों को हमने बहुत हल्का लिया हुआ होता है। हम समझते, हम आपकी बात नहीं कर रहे बहन, आपने अपने दिल पे नहीं लेनी बात, हम एक जनरल बात कर रहे हैं कि इन चीज़ों को हमने बड़ा लाइट लिया हुआ होता है। तो अल्लामा साहब क्या फरमाते हैं? देखें मेरी बहन, कुरान पाक तो आप सारा दिन पढ़े, कुरान तो हम बिल्कुल आप बैन नहीं कर रहे कि आपने ये नहीं पढ़ना। कुरान पाक जब चाहे आपका टाइम मिले आप कुरान पाक पढ़ें, लेकिन जब किसी सूरत को
बतौर वज़ाइफ में आप लेके आएंगी या किसी मकसद के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, फिर उसके लिए टाइमिंग होंगे। साफ ज़ाहिर है जब टाइमिंग होंगे तो फिर वो जिसको हम बता रहे हैं उसको हम इजाज़त दे रहे हैं कि आपने बतौर वजीफ़ा इसको पढ़ना है। कुरान पढ़ने में कोई पाबंदी नहीं है, ना हम अल्लाह माफ़ करे हम लगा सकते हैं, जब चाहे अल्लाह की किताब है आपको पढ़ना चाहिए। लेकिन अगर आप वजीफ़ा पूछ रहे हैं किसी मकसद के लिए तो फिर जो पूछ रहा है उसको हम इजाज़त दे रहे हैं कि आपने इस वजीफ़े को इस वजीफ़े के मुताबिक पढ़ना है, इस टाइम के मुताबिक। फिर आप किसी से पूछ के ना जो है ना वो आप वजीफ़ा पढ़ें, वो डायरेक्ट कॉल करें, हम आपको वजीफ़ा बताते हैं। अगर आप जिन्नात के लिए पूछ रही हैं या आप साए के लिए पूछ रही हैं, आसेब के लिए पूछ रही हैं, तो आप इस तरह करें, मैं आपको बता देता हूँ कि आप सूरत अल बकरा रोज़ाना पढ़ें अपने घर में। सही पढ़नी है, एक पढ़ ले या दो मिल के पढ़ लें, रोज़ाना सूरत अल बकरा 21 दिन पढ़ें, आपके घर में कोई किसी किस्म का असेब नहीं रहेगा, जादू टोना ख़त्म हो जाएगा, ये सारी चीज़ों से आपको अल्लाह ताला निजात दे देगा। सूरत अल बकरा पढ़ें। सूरह मोहम्मद वैसे आप जितना चाहे पढ़ें, नूर अला नूर है, मेरे आका मौला के नाम से है, और कुरान है, जितना चाहे पढ़ें, उसकी कोई पाबंदी नहीं है। एक कॉलर हमारे साथ में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी बहन। वालेकुम अस्सलाम। जी मैंने पूछा था, मेरे भाई आपस में बहुत लड़ते हैं तो वो मम्मी भी परेशान रहती हैं, वो उनकी सुलह नहीं हो पा रही तीनों भाइयों की। अच्छा। तो उनको करते हैं, बिठाते हैं, तो फिर लड़के फिर बात खत्म हो जाती है, फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। अच्छा। तो उसका कोई आपस में तस्वीर नहीं हो पाता किसी बात पे। चले जी बिल्कुल, बहुत परेशान रहती है इससे। बिल्कुल आपको बताते हैं, नमक उनको कम खिलाया करें, ज्यादा नमक खाने से भी झगड़े होते हैं। बिल्कुल बताएंगे इंशाल्लाह आपको। एक मुख्तसर सा वक्फा है, वक्फे के बाद हाजिर होंगे इंशाल्लाह, फिर हमारी बहन के सवाल को शामिल करेंगे। हाजिर होते हैं वक्फे के बाद। खुश आमदीद नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम इस्तिखारा और इस्तिखारा प्रोग्राम के आखिरी लम्हात हैं। एक कॉलर हमारी बहन अभी वक्फे से पहले जिनकी कॉल थी और उन्होंने ये सवाल किया था कि मेरे घर में लड़ाई बहुत होती है, बहन भाई आपस में झगड़ा बहुत करते हैं, तो उस हवाले से क्या फरमाते हैं अल्लामा साहब? झगड़ा बहुत होता है इनके घर में, कोई वजीफ़ा बताएं इनको। इनके तो आसान सा वजीफ़ा है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सफ़ाती नाम है, उनमें से अल वकीयो या वासियो, ये दोनों पढ़ें और इनकी कसरत करें। जितने अल वकीलो अल वासियो, हाँ जी, या वकीलो या वासियो पढ़ लें या अल वकीलो, अल वकीलो, हाँ जी ठीक। तो अगर हो सके तो इसकी 3-3 तस्बीहें करें सुबह शाम। अच्छा। और पानी पे दम करके सबको पिलाएं, खुद भी पिएं, तो इससे इंशाअल्लाह ताला घर में सुकून रहेगा, अमन का रहेगा माहौल। अच्छा, बड़ी ये दिलचस्प बात है। मैं तो इस नज़रिए से देखता हूँ, अल्लामा साहब तो 12 इरशाद फरमा चुके हैं कि कुरान सूरह फातिहा दम कर लो, जिस तरह एक और आपने बताई अभी सूरह जुमा के हवाले से। तो भाई कुरान जितना पेट में जाएगा, जिस बदन में जाएगा, तो कुरान का नूर तो है ना, और फजल होगा, करम होगा। एक कॉलर हमारे साथ लाइन पर है, शामिल करते हैं, देखते हैं कौन कहाँ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। गालिबन आज के हमारे इस प्रोग्राम के आखिरी कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं नवीद बात कर रहा हूँ पिथौरा से। जी नवीद भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मेरी बेटी है वो, हेलो। जी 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 जी, आवाज आ रही है। अच्छा, मेरी नवासी है 2 माह की, वो जब दूध पीने लगती है तो उस वक्त जिद करती है, रोटी बहुत है, ठीक है। और दूसरा जब वो उसको नींद आती है तो उस वक्त बहुत जिद करती है, रोटी शदीद रोटी है। सही, ठीक है। मुझे खुद 2 दिन से मुसलसल बुखार है, दवा भी दी है, उतर जाता है, फिर हो जाता है, इसलिए किसी वजह से बता दें। चले बिल्कुल बताते हैं जनाब। गुनाह तो वैसे भी गुनाहों के झड़ने का सबब है, बख्शिश का सबब भी है। जी अल्लामा साहब क्या फरमाते हैं? सर में दर्द है, सर में दर्द और बुखार है इनको, जी। और नवासी इनकी दूध नहीं पीती और सोते वक्त जनाब। अच्छा मेरे भाई, अपना जो नवासी के लिए है वो तो एक सूरत आल इमरान की एक दुआ है, उसको कागज़ पे लिख लें आप,
پہلا ہی اس کا پیج ہے، صفحہ ہے، اور پہلا ہی رکوع ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. یہ اگر کاغذ پہ لکھ کے جس فیڈر میں دودھ پلا رہے ہیں اس میں ڈال دیں اس کو، اور وہ بچی دودھ بھی پینا شروع کر دے گی، ضد بھی چھوڑ دے گی، رونا چلانا بھی چھوڑ دے گی، اور رات کو سکون سے سوئے گی. یہ تو بچی کے لیے ہے. سورہ آل عمران کی سورت آل عمران کا پہلا ہی رکوع ہے، ٹھیک ہو، اس میں یہ دعا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا. کاغذ پہ لکھ لیں اور فیڈر میں ڈال لیں جس میں دودھ ڈال کے پلاتے ہیں. صحیح. تو وہ یا بوتل میں ڈال لیں، پانی ڈال لیں اس میں، تو تھوڑا تھوڑا پانی کر کے اسے پلاتے جائیں. صحیح. تو وہ دودھ بھی پیے گی، رونا بھی چھوڑ دے گی، اور رات کو سکون سے سوئے گی. رہا آپ نے اپنا جو مقصد بیان کیا ہے، آپ سورۃ اخلاص 100 مرتبہ جو ہے وہ کم از کم 7 دن پڑھیں روزانہ. کسی ایک نماز کے وقت سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد اس کو 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اور ان ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے سر پہ پھیر لیا کریں. ساتھ پانی رکھ لیں، وہ پانی دم کر کے پی لیا کریں. بخار بھی ٹھیک ہو جائے گا، سر کی درد بھی ٹھیک ہو انشاءاللہ. ایک کالر ہے جناب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن. میں نے قاری صاحب سے پوچھنا ہے، ایک تو میرے بیٹے کی جاب نہیں ہے، اس کی جاب لگ جائے اس کے لیے کچھ بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا میں ہر وقت بیمار رہتی ہوں، میری اپنی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. صحیح. کہاں سے بات کر رہی ہیں میری بہن؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں، یہ ہربنسپورہ سے. ہربنسپورہ سے. ٹھیک ہے میری بہن، بہت شکریہ، بہت شکریہ. جناب علامہ صاحب کیا فرماتے ہیں؟ ایک تو ان کی بیماری کا، اور وہی تو بات آ جائے گی پھر کہ بیماری کے لیے تو قرآن پاک کافی ہے، لیکن اس میں کچھ مخصوص چیزیں ہیں. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. تو اس کو کثرت سے پڑھیں. اچھا. اللہ رب العزت شفا عطا فرمائیں گے. اچھا. نہیں کو خاص تعداد میں پڑھیں یا ویسے؟ اس کو چلتے پھرتے جتنا ہو سکے پڑھیں، باوضو ہو کے پڑھیں. باوضو. ٹھیک ہے. اور بیٹے کی جاب نہیں ہے؟ اس کے لیے کوشش کریں، اور ساتھ ساتھ میں تو یہی کہا کرتا ہوں، قبلہ فخر ملت بھی یہ کہا کرتے تھے کہ کثرت سے درود پاک پڑھیں، درود ہزارہ کی کثرت کریں، انشاءاللہ ملازمت ضرور ملے گی. کیونکہ یہ ہمارے مشائخ کا بہت زیادہ اس پہ زور ہے درود پاک پہ. درود ہزارہ کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مدۃ بارک وسلم. مطلب 1000 ایک دفعہ پڑھا تو 1000 درود پاک پڑھنے کا ثواب ہے. جی کیا بات ہے. تو یہ دونوں کام کریں، ایک تو وہ قرآن کی آیت بیماری کے لیے، اور روزگار کے لیے درود شریف. درود شریف کی کیا بات ہے جی؟ درود شریف بھی اللہ رب الجلال کی خاص عطا سے خاص لوگوں کو نصیب ہوتا ہے پڑھنا. پڑھتے بھی خاص لوگ ہیں، یہ ہر کسی کو نہیں نصیب ہوتا. آسمان سے بلاؤں کا نزول ہو رہا، حضور 2 بندے بچیں گے، یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے. آسمان سے بلاؤں کا نزول ہو رہا ہو تو 2 بندوں کی بچت ہے، ایک وہ جو حالت نماز میں ہے، اور دوسرا وہ جس کی زبان پر درود پاک جاری. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ درود پاک اپنی زبان پہ جاری کر دینا چاہیے، کوئی بڑا چھوٹا جو بھی ہو، لیکن اپنا کنیکشن گنبد خضرا کے ساتھ جڑا رہے تو بڑا کرم ہوتا ہے. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. چلیں 3 دفعہ ہم نے سلام کر لیا. شریعت کا تو حکم 3 دفعہ کا ہی ہے، اور 4تھی دفعہ جناب وہ ڈراپ ہو جائے. حضور کیا فرماتے ہیں کہ یہ ہم ٹینشن کی بات کر رہے ہیں، بیماریوں کی بات کر رہے ہیں، اور میں جو سوال کر رہا تھا وہ پھر رہ گیا درمیان میں کہ وظائف بھی پڑھ لیے، نماز کی بھی پابندی ہے، لیکن مشکل سے بندہ نکل نہیں رہا. یہ کیا ہے؟ ایک کالر کو شامل کر لیتے ہیں پہلے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن. ہاں جی، کیا نام ہے؟ مولانا جی جی سن رہے ہیں آپ کی آواز. ہاں جی، میری بیٹی کو رشتے کا معاملہ نہیں. جی سوری میری بہن ذرا کھول کر بولے، کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ آواز سمجھ میں مجھے پڑھنے کے لیے بتایا تھا، میں ان سے پوچھنا ہے کہ میں پڑھتی ہوں کہ آگے کیا کروں، ابھی تک اتنا نہیں پڑھا. نہیں سمجھ میں آیا، تھوڑا سا لاؤڈلی بولیں، تھوڑا سا لاؤڈ. میں نے کہا میری بیٹی گئی دوسری شادی ہے، کبھی شادی ختم ہو گئی ہے، تو انہوں نے مجھے پڑھنے کے لیے بتایا ہوا ہے پہلا کلمہ اور لا الہ الا اللہ کیا بتا دوں. میں پڑھ رہی ہوں لیکن ابھی تک کوئی بات نہیں پڑھی بیٹی کی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے میری بہن، بالکل بتاتے ہیں آپ کو. ہمارے ساتھ رہیے گا، توجہ سے سنیے گا. جی علامہ صاحب. میری بہن آپ اس کو جاری رکھیں، اتنا جلدی تو کام نہیں ہوتے کہ آپ پڑھتے رہا کریں. پہلا کلمہ شریف تو جتنا پڑھیں، یہ تو اگر کلمہ شریف پڑھ کے تو آپ اس کا ثواب کسی فوت شدہ کو دیں تو اللہ اس کی بخشش فرما دیتا ہے.
آپ نے کیسے سوچ لیا کہ کلمہ شریف میں پہلا کلمہ شریف پڑھ رہی ہوں اور ابھی تک کام نہیں ہوا؟ آپ اس کو صحیح طریقے سے، کلمے کے 2 جز ہیں، لا الہ اس کو صحیح طریقے سے پڑھیں۔ بعض دفعہ اعراب کی غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آپ اس کو صحیح طریقے سے پڑھیں کلمے کو، اور اس کا ورد کثرت سے جاری کریں، بچی خود بھی پڑھے انشاءاللہ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے جناب۔ حضور پیر صاحب بہت شکریہ، آپ تشریف لائے۔ علامہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، پروگرام کی زینت بنے آپ۔ ناظرین محترم، بہت اچھی بات علامہ پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب نے ابھی آخر میں کی، اور اسی پر میں بھی آپ سے اجازت چاہتے ہوئے کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی کہ یہ جو لا الہ الا اللہ ہے اور محمد رسول اللہ ہے، میرے آقا و مولا حضور سید عالم جانان عالم محمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ یہ جو لا الہ الا اللہ ہے یہ پوری کائنات پر بھاری ہے۔ اگر ایک پلڑے میں پوری کائنات رکھ دی جائے اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھ دیا جائے تو یہ ساری کائنات پر حاوی ہے۔ اور پھر میرے آقا و مولا کا ایک اور جگہ فرمان عالی شان ہے کہ جو لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھتا ہے، محبت سے پڑھتا ہے، اپنے تعلق کو اللہ سے جوڑ کر پڑھتا ہے، تو میرے آقا و مولا کا فرمان ہے کہ پھر اس کی آواز عرش معلیٰ تک جاتی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، اللہ کریم ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں پیر حفیظ اللہ سہروردی صاحب دعا فرمائیں گے، اپنے میزبان شوکت اویسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ۔ بار الہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ تیری بارگاہ میں ہم سب سوال کر رہے ہیں، جتنے بھی اس پروگرام میں سوالات کے ذریعے شامل ہیں سب حاضر ہیں پروردگار عالم، جو مقصد لے کر کسی نے سوال کیا ان کے تمام مقاصد کو پورا فرما۔ یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ جو مقروض ہیں انہیں قرض سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ جو اپنے بچوں کے مسائل میں، بچیوں کے مسائل میں پریشان ہیں ان کے بہتر سے بہتر اسباب پیدا فرما۔ بے روزگار ہیں انہیں حلال روزگار عطا فرما۔ یا اللہ شیطان کے شر سے، دشمنوں کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے پوری امت کو محفوظ فرما۔ پروردگار عالم ہم سب کی خیر فرما، پاکستان کی خیر فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔